बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। आज मई की 19 तारीख है, मंगल का दिन। मेरा आपसे आज के दिन ये पहला इंटरेक्शन इमरान खान साहब के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो अल्टीमेटम दिया है, आज वो मंगल का दिन है। लेकिन एक बहुत बात होती है कि इमरान खान साहब की जेल 5 स्टार जेल है और मियां नवाज शरीफ साहब की कोई जेल ही नहीं थी। आज मैं ज़रा इस क्रिटिकल मौके पर कि जब इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल करना ज़रूरी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है, मियां नवाज शरीफ के केस में क्या हुआ था, पूरा पोस्टमार्टम कच्चा चट्ठा आपके सामने सबूतों के साथ खोलने जा रहा हूँ। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। आखिर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली की भी बात करेंगे। मियां नवाज शरीफ साहब 2018 में 13 जुलाई को वापस आए बैरून मुल्क से और गिरफ्तार किए गए। 14 जुलाई को मियां नवाज शरीफ साहब मुंतकिल कर दिए गए थे जेल। और फिर क्या हुआ, देखिए। सबसे पहले आपके सामने स्क्रीन पर है अडियाला जेल में मियां नवाज शरीफ से वालिदा शहबाज शरीफ और अहले खाना की मुलाकात। मरियम का बी क्लास लेने से इनकार। ये अडियाला जेल का मामला है, लेकिन मरियम को सिहाला रेस्ट हाउस में रखा गया था। जेल सुपरिटेंडेंट के कमरे में 1 घंटा मुलाकात। कायद नून लीग ने शहबाज शरीफ से गिरफ्तार और जख्मी कारकुनों की खैरियत दरियाफ्त की। नमाज फजर अदा की, चहलकदमी, हल्का नाश्ता, अद्वियात ली। ज़ाती स्टाफ खाना, ज़रूरी अशिया लाया। तीनों ने दोपहर का खाना इकट्ठे खाया। मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, वालदा साथ खाना खाया। ये सब कुछ हुआ। ये आपके सामने खबर है और ये है 15 तारीख की खबर। फिर उसके बाद मियां नवाज शरीफ साहब के केस में क्या हुआ हमारे सामने है। नवाज शरीफ और मरियम नवाज तिब्बी मुआयने के लिए अडियाला जेल मुंतकिल। इसके बाद हमें क्या नज़र आता है इन लोगों के केस में, आप देखिए कि ये आपके सामने स्क्रीनशॉट है। नवाज शरीफ जेल से अस्पताल मुंतकिल, अभी एंजियोग्राफी का फैसला नहीं हुआ। यह है 29 जुलाई। मियां नवाज शरीफ साहब 14 जुलाई को जेल जाते हैं। 29 जुलाई को मियां नवाज शरीफ साहब अस्पताल में हैं। एंजियोग्राफी का फैसला नहीं हुआ। ये आपके सामने खबर आती है। इसके बाद अगला क्या होता है मियां नवाज शरीफ के मामले में 23 तारीख की खबर। 29 को मुंतकिल किया गया था। नवाज शरीफ को अस्पताल मुंतकिल करने की ज़रूरत नहीं। 25 जुलाई को हो गया हमारे सामने इंतखाब। इमरान खान साहब जीत गए और 29 जुलाई को मियां नवाज शरीफ साहब जो थे वो पहुंचा दिए गए अस्पताल। उसके बाद हमारे सामने खबर है 1 अगस्त की। साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ अस्पताल से अडियाला जेल मुंतकिल। ये 1 को हुआ। फिर उसके बाद ये आप देख रहे हैं कैप्टन सफदर, ये अगस्त में मियां नवाज शरीफ के दामाद भी पिम्स अस्पताल से दोबारा अडियाला जेल मुंतकिल। ये दूसरी बार गए हैं। कैप्टन सफदर का मामला क्या था, मैदे का एक अदद ऑपरेशन, क्योंकि अब कैप्टन सफदर को उल्टियां हो रही थीं। मियां नवाज शरीफ साहब की अहलिया बेगम कुलसूम नवाज साहिबा इस दुनिया से रुखसत हुई और मियां नवाज शरीफ साहब को परोल पर रिहा किया गया। मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज, कैप्टन सफदर परोल पर रिहा किए गए। इब्तिदाई तौर पर आपके सामने स्क्रीन पर है 12 घंटे के लिए रिहा किए गए। फिर उसके बाद उसमें 3 दिन का इजाफा किया गया। फिर आपके सामने खबर आती है ये 3 दिन से बढ़ाकर मुद्दत कर दी गई 5 दिन की। इमरान खान साहब की इस सिलसिले में हिदायत थी और मियां नवाज शरीफ साहब 17 तक परोल पर रिहा रहेंगे। फिर आपके सामने क्या आता है, ये जो परोल पर रिहा हुए थे इनको वापस अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया। और फिर हमारे सामने इसके बाद खबर आती है मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में। उन्हें सख्त सिक्योरिटी इंतजामात में अडियाला जेल से कोट लखपत जेल लाहौर मुंतकिल किया गया। खुसूसी तैयारी के जरिए मुंतकिल किया गया। परोल पर रिहा मियां नवाज शरीफ साहब अडियाला गए थे। अडियाला से अब मियां नवाज शरीफ साहब को कोट लखपत जेल लाहौर मुंतकिल किया जाता है। कैसे मुंतकिल किया जाता है, खुसूसी तैयारी के जरिए। और फिर हमें पता चलता है कवायद व ज़वाबित के तहत नवाज शरीफ से उनके अहले खाना, दोस्त, दीगर कैदियों की तरह हफ्ते में 1 बार मुलाकात कर सकते हैं। बैरिक में मैट्रेस, टीवी, अखबार की सहूलत दी जाएगी। उन्हें घर से बर्तन लाने की इजाज़त होगी। फिर हमारे सामने दोबारा खबर आती है, ये आपके सामने है 2 फरवरी 2019 मियां नवाज शरीफ अलालत के बायस जेल से अस्पताल मुंतकिल। ये अल अरबिया उर्दू की खबर है। मैंने आपके सामने लोकल अखबार रखे, अब अल अरबिया। मियां नवाज शरीफ साहब फिर जाते हैं सर्विसेज अस्पताल से कोट लखपत जेल 7 फरवरी को। इससे पहले मियां साहब 2 फरवरी को गए थे। फिर मियां नवाज शरीफ साहब वापस कोट लखपत जेल मुंतकिल होते हैं 7 फरवरी को। तो मियां साहब ने इस वक्त भी गुजारे अस्पताल में 5 दिन।
پھر کوٹ لکھپت جیل میں میاں نواز شریف صاحب کو دل کی تکلیف ہوئی 5 مارچ 2019 کو، یہ اگلا مہینہ پھر میاں نواز شریف صاحب منتقل ہو گئے۔ اس دوران شہباز شریف اور مریم نواز شریف کی عیادت کے بعد جناح اسپتال سے روانہ، یہ 17 فروری 2019 سے درمیان میں یہ ایک بار اور بھی گئے تھے، میں نے یہ مس کیا، تو میاں نواز شریف صاحب ایک بار اور اسپتال گئے۔ پھر آپ کے سامنے آتا ہے 26 مارچ کا موقع، میاں نواز شریف کی درخواست ضمانت منظور ہوتی ہے، کوٹ لکھپت جیل سے میاں نواز شریف صاحب رہا کر دیے جاتے ہیں۔ عدالت اپنے فیصلے میں کہتی ہے 6 ہفتوں کی ضمانت میاں نواز شریف صاحب کو دی جاتی ہے تاکہ وہ اپنا علاج اپنی مرضی کے معالج سے اپنے وسائل سے کروائیں۔ جس آصف سعید کھوسہ صاحب کو یہ لوگ گالیاں دیتے ہیں وہ تھے جسٹس سجاد علی تھے، جسٹس یحییٰ آفریدی تھے، میاں نواز شریف صاحب کے لیے ریلیف کی خبر آئی تھی۔ پھر آپ دیکھیے کہ چیف جسٹس نے اس موقع پر عدالت میں یہ پوچھا کہ یہ جو خط آیا ہے میاں نواز شریف صاحب کے سلسلے میں، یہ خط ڈاکٹر لارنس کا ہے، تو انہوں نے کہا یہ تو کسی ڈاکٹر عدنان کے نام ہے، پاکستان کی حکومت کی اتھارٹیز کے نام نہیں ہے۔ تو خواجہ حارث صاحب نے کہا کہ ڈاکٹر عدنان نواز شریف کے پرنسپل فزیشین ہیں، انہی کے نام آنا تھا۔ اس دوران کیا ہوا؟ 17 مارچ 2019 نواز شریف اسپتال کیوں نہیں جاتے؟ میں آپ کو مسلسل دکھا رہا ہوں، نواز شریف صاحب اب تک کوئی 7 بار اسپتال جا چکے، اور 17 مارچ 2019 کو روزنامہ جنگ میں حذیفہ رحمان صاحب جو اب وزیر ہیں وہ لکھتے ہیں نواز شریف اسپتال کیوں نہیں جاتے۔ ایسے میاں نواز شریف صاحب کے لیے ماحول بنایا جا رہا تھا۔ پھر آپ کے سامنے خبر آتی ہے 6 مئی 2019 نواز شریف کی جیل واپسی، کوٹ لکھپت جیل میں انتظامات مکمل، تو میاں نواز شریف صاحب پھر اسپتال گئے ہوئے تھے۔ پھر آپ کے سامنے خبر آتی ہے نواز شریف کا کوٹ لکھپت جیل میں طبی معائنہ، اور یہ ہے 5 جون 2019۔ میاں نواز شریف صاحب کے اب تک ہاسپٹل وزٹ اور جیل میں معائنے ان کی تعداد 11 سے اوپر ہو چکی ہے۔ پھر ہمارے سامنے خبر آتی ہے جمعہ 26 جولائی 2019 رائے شاہ نواز صاحب، بشیر چودھری صاحب، یہ اردو نیوز کے لیے خبر ہے، کیا نواز شریف کی بیرک سے اے سی اتار لیا گیا ہے؟ یہ اے سی موجود ہونے کا ثبوت ہے۔ عمران خان صاحب نے بیرون ملک کہا تھا میں اے سی اترواتا ہوں اس کا، تو کیا اتار لیا گیا ہے؟ یہ اے سی نہیں اتارا گیا تھا۔ پھر اس کے بعد ہمارے سامنے خبر آتی ہے 21 اکتوبر 2019 پہلی بار میاں نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹ گرے، پلیٹلیٹس کی تعداد ہو گئی بہت خطرناک حد تک کم، صرف 2000 رہ گئے۔ ڈاکٹر عدنان صاحب یہ نیب میں بھی جا کر میاں نواز شریف صاحب کا معائنہ کر لیتے تھے، میاں نواز شریف صاحب کے ڈاکٹر۔ پھر اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب 21 تاریخ کو جب یہ ہوا فوری طور پر انہیں اسپتال پہنچایا گیا، لاہور کے سروسز اسپتال، اور میاں نواز شریف صاحب کا وہاں معائنہ ہوا۔ ڈاکٹر شمسی صاحب کراچی سے سروسز اسپتال پہنچائے گئے تھے۔ نواز شریف صاحب کے پلیٹلیٹس کی تعداد 24 اکتوبر 6000 ہو گئی۔ پھر وزیر اعظم کی ہدایت، مریم نواز طبی بنیادوں پر والد کے پاس اسپتال منتقل۔ 26 اکتوبر میاں نواز شریف صاحب کو مخالفین ایسے ملے کہ وہ میاں نواز شریف صاحب کو اسپتال بھیج رہے ہیں، میاں نواز شریف صاحب کے لیے کراچی سے ڈاکٹر آ رہے ہیں، میاں نواز شریف صاحب کے لیے ڈاکٹرز کا پینل بن رہا ہے، میاں نواز شریف صاحب کے پاس ان کی بیٹی رہیں گی، یہ یقینی بنایا جا رہا ہے۔ پھر آپ کے سامنے دنیا نیوز کی خبر آتی ہے 3 نومبر 2019 میاں نواز شریف صاحب جو ہیں سروسز اسپتال میں 13ویں روز پلیٹلیٹ سیلز میں اتار چڑھاؤ کی صورتحال سے دوچار ہیں، اور میاں نواز شریف صاحب 13 دن سے ہاسپٹل میں موجود ہیں۔ پھر 6 نومبر کو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو ایک خصوصی انتہائی نگہداشت یونٹ ICU منتقل کر دیا گیا۔ کہاں تھا یہ ICU آپ کو پتہ ہے؟ یہ ICU رائیونڈ لاہور میں ان کے گھر پر بنایا گیا۔ انہوں نے کہا جناب ہمارا اتفاق ہاسپٹل ہے، شریف میڈیکل کمپلیکس ہے، میاں نواز شریف صاحب کی طبیعت ہاسپٹل میں نہیں سنبھل رہی، ان کو گھر پر بھیج دیں۔ عمران خان صاحب نے کہا جائیں گھر، حکومت نے کہا جائیں گھر، میاں نواز شریف صاحب گھر پہنچا دیے گئے۔ میاں نواز شریف صاحب کے کیس میں یہ ہوا۔ پھر 19 نومبر 2019 میاں نواز شریف صاحب بیرون ملک منتقل کر دیے گئے۔ عمران ریاض صاحب نے خبر دی تھی کہ میاں صاحب کو عدالت کے ذریعے باہر بھیج دیا جائے گا، یہ ہو گیا، اور میاں صاحب جو ہیں وہ ملک سے باہر چلے گئے۔ میاں صاحب گئے تھے غالباً 8 ہفتوں کے لیے 50 روپے کا اسٹیمپ پیپر دے کر، اور پھر میاں نواز شریف صاحب 4 سال باہر رہے۔ میاں نواز شریف کو مفرور قرار دے دیا گیا۔ میاں نواز شریف صاحب نے باہر کیا علاج کروایا مجھے آپ کو سب کو پتہ ہے، اور اس کے بعد میاں صاحب پاکستان واپس آ گئے۔ اللہ کا شکر ہے ٹھیک ہے، میاں صاحب کو اللہ تعالیٰ ٹھیک رکھے، اللہ تعالیٰ بزرگ آدمی ان کو شفا دے، ٹھیک رکھے، آمین۔ عمران خان صاحب اڈیالہ گئے ہیں، اور اس کے بعد عمران خان صاحب ایک دن کسی ہاسپٹل نہیں گئے،
عمران خان صاحب کی آنکھ کا مسئلہ ہو گیا، جیل اتھارٹیز نے بگاڑ دیا، تو عمران خان کو جب اسپتال لایا جاتا ہے تو فیملی کی ملاقات بند، ڈاکٹرز کی ملاقات بند، اور یہ اسپتال لائے جانے کا معاملہ نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کی اس سے پہلے ہی ڈاکٹرز کی ملاقات بند کر دی گئی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب کو پہلے دن جب پہنچایا گیا تھا جیل میں تو فیملی کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے میاں صاحب۔ عمران خان صاحب کو جب جیل پہنچایا گیا تو کوئی 36-48 گھنٹے گزر گئے، اس کے بعد عمران خان صاحب کے پہلے پیپرز پر سگنیچر ہوئے تھے اور عمران خان صاحب کا معائنہ جیل میں کروا دیا گیا تھا۔ یہ عمران خان صاحب کے معاملے میں صورتحال رہی ہے اور اب تک یہ صورتحال برقرار ہے۔ عمران خان صاحب کے لیے کوئی ریلیف نہیں ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کہہ رہی ہے درخواست پر دستخط نہیں ہے، حالانکہ درخواست پر دستخط کروا کے نہیں دیے جا رہے، اور ہمارے ملک کی سب سے بڑی عدالت کہتی ہے کہ دستخط ہی نہیں ہے تو اب ہم کیا سنیں۔ یہ اعتراض ہو رہا ہے اور پاکستان تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں ہمیں یقین دہانی کروائی گئی ہے، ہمارا رویہ ذرا سخت ہو جائے گا، ہم اسمبلی چلنے نہیں دیں گے، کیسے، ہم بوائیکاٹ کر دیں گے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب کے ساتھ کر رہی ہے۔ جو پاکستان تحریک انصاف کو کرنا چاہیے تھا، جس کے ذریعے انہیں یہ سبق ملتا ہے کہ عمران خان صاحب کے معاملے میں حکومت کچھ جگہوں پر، کچھ مقامات پر مجبور ہوتی ہے کہ ان کی بات سنی جائے، ان کے معاملے میں کوئی ایکٹیویٹی حکومت دکھائے، وہ تب ہوا ہے جب پاکستان تحریک انصاف نے ٹکا کے ڈھنگ سے بھرپور احتجاج کی کال دی ہے، وگرنہ اس حکومت نے کچھ نہیں کیا۔ لیکن اب کی بار لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے سبق نہیں سیکھا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔